صلی اللہ تعالی علی محمد. آمد رمضان ہے مرحبا صد مرحبا, پھر آمد رمضان ہے, کھل اٹھے مرجائے دل تازہ ہوا ایمان ہے. مرحبا بولو, مرحبا مرحبا ماہ رمضان, مرحبا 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 ماہ رمضان. تجھے پہ صدقے جاؤں رمضان, تو عظیم و شان ہے. تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان, تو عظیم و شان ہے. تجھ میں نازل حق تعالی نے کیا قرآن ہے. مرحبا بولو, مرحبا جھومو, مرحبا ماہ رمضان, مرحبا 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 ماہ رمضان کی آمد مرحبا, ماہ غفران کی آمد مرحبا, رحمت کی آمد مرحبا, بخشش کی آمد مرحبا, روزے کی آمد مرحبا, سحری کی آمد مرحبا, افطار کی آمد مرحبا, مرحبا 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 ماہ رمضان, مرحبا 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 ماہ رمضان. یا خدا ہم آسیوں پر یہ بڑا احسان ہے, یا خدا ہم آسیوں پر یہ بڑا احسان ہے. زندگی میں پھر عطا ہم ہو رہا رمضان ہے. مرحبا جھومو, مرحبا بولو, مرحبا ماہ رمضان, مرحبا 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 ماہ رمضان. کھڑی رحمت بھری ہے ہر طرف ہے برکتیں, دیکھو ہر گھڑی رحمت بھری ہے ہر طرف ہے برکتیں. ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کی کان ہے. بولو مرحبا جھومو, مرحبا مرحبا ماہ رمضان, مرحبا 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 ماہ رمضان. آسیوں کی مغفرت کا لے کر آیا ہے پیام, آسیوں کی مغفرت